صلى الله عليك يا يونا ہمت چاہیے والد کے بغیر عید منانے کی. ہم بس دعا کر سکتے ہیں. آپ سب سے گزارش ہے, ان کے بہت زیادہ چاہنے والے ہیں, اتنے زیادہ کہ لوگوں کا سیلاب آ جاتا تھا, لیکن آج وہ ہمارے بیچ نہیں ہے. بس ہم حکومت سے بس یہی گزارش کر سکتے ہیں کہ ہم بھی عید منانا چاہتے ہیں والد صاحب کے ساتھ. عید کے دن صبح اٹھتے ہیں, خوشی ہوتی ہے, لیکن آج گھر میں صبح جب رونے کی آواز سنی تو بہت درد ہوتا ہے. صرف ہم نہیں بلکہ کئی سارے بچے ہیں, ہماری تحریک ہے, بچے ہیں جن کو وہ پالتے ہیں, جن کے لیے جن کی آش ہے, امید ہے ان سے. کئی سارے یتیم بچے ہیں, یتیم عورتیں ہیں, لیکن ہم بس یہی گزارش کر سکتے ہیں کہ ان کو رہا کیا جائے. باقی اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم. پروردگار عالمین کرتن جل جرا رب یتنی من موسمن ہند آر پروردگار یتنی من موسمن ہند آر پروردگار کرتن جل جرا واتنا ہم تن پنڈ سایہ حل سندر واتنا تن یت باغ سندر پروردگار یمت تم سی بان چ تم کرو کرا پروردگار یمت گمن پریشان من مبتلا تم کرو کرا پروردگار یہ عید قربان ان مے وسیل از دوج لدن دادر شفا از مرز لدن مرزن شفا یت مجلس من یم بیمار تمن شفا خدایا یت مجلس من یم بیمار تمن شفا ہسپتال اندر بیمار تمن شفا گرن من در بستر بیمار تمن شفا پروردگار قد خانن من بیمار تمن شفا پروردگار ایم لالاج بیمار تمن شفا پروردگار ایم اسوال دعا کر تمن بیمارن شفا پروردگار از بیا اولادن اولاد از بیا اولادن اولاد یمن سوز تمن ها بہار از کر کول مالن یاری خدایا از کول مالن یاری ستر ظاہری تو ستر باطنی از کر تو ماجن بینن ہدایت از کر تو ماجن بینن پرد پوشی از کر پروردگارا سانس نئی زراعت برکت از کر بے روزگارا روزگار عطا از کر لاچارا رت چارا عطا از کر پروردگارا تمام من ہند گناہ معاف سانن غلطی
سانیان معافی سانیان خطاہان معافی خدایا سانیان آبر پرد ای پرد کرن والی خدایا سانیان آبر پرد پروردگارا از کرش آفات و نجد نجات بلیات و نجد نجات طوفان و نجد نجات خدایا پنج کارت عذاب نش نجات پروردگارا سحر گرن سحر نش نجات جادو گرن جادو نش نجات پروردگارا عیال بارن کر یاری خدایا غریبن مسکینن یاری حاجت مندن حاجت روا عیال بارن کر یاری پنی ڈیر کرک سیر پنی ڈیر کرک سیر پروردگار عالمین یمیت مرکز اس لول بارن تہجن خانن بر لول خدایا یمیت لول بارن تہجن خانن بر لول پروردگار عالمین علماء اہل سنت والجماعتن کر حفاظت پروردگار سانی سے اعتقاد اس کر دن دگنی رات چگنی ترقی عطا خدایا اس کر پانوائی مائی محبت عطا پروردگار یا عید بنن سانی خاطر امن و امان خدایا کشیر ہا وے امن و امان خدایا کشیر ہا وے امن و امان خدایا عید بنن سانی خاطر سلامتی یہ بنن سانی خاطر خوشحالی پروردگار عید بنن سانی خاطر بائی چارک ذریعہ پیار محبت تک ذریعہ پروردگار اس پکنائی من صوفی بزرگن سو اس تھاوی ہندس مشنس پیٹھ قائم تدائم یمن اولیاء ہندس مشنس پیٹھ تھاو قائم تدائم پروردگار کل امت محمد اس مغفرہ یم علاق کن اروحان مغفرہ یم جماعت کن حق دارن مغفرہ پروردگار یم گام کن اروحان مغفرہ اند پکی ملاک ایک لکھ چاہی میں تہجن اروحان مغفرہ حال حال یم گدرے میں تیمن کر مغفرہ پروردگار عالمین واتنا او سائن طرف ثواب سورۃ الفاتحہ مالک لا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وصحبه سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو